मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हम कल आदाब ज़िंदगी के बारे में पढ़े थे कि ज़िंदगी गुजारने के बेहतरीन आदाब क्या हैं जो कुरान और सुन्नत ने वज़ा किए हैं, जिन पर अमल करके हम दुनिया और आखिरत में कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहला जो उसमें अदब था वो था अब्दियत, अल्लाह की इबादत करना। आज हम उसको मज़ीद आगे लेकर चलते हैं। अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। यानी अल्लाह के जिन्नों और इंसानों को पैदा करने का मकसद क्या है? इल्ला लियाबुदून, कि वो अल्लाह की इबादत करें। और यही अब्दियत थी जिसका हम कल पढ़ रहे थे। अब अब्दियत में अल्लाह का नाम लेकर कलमा पढ़ने के बाद जो पहला अमली काम है जो हमने करना है वो है नमाज कायम करना, नमाज पढ़ना। अल्लाह ताला ने बारहा कुरान पाक में व अकीमुस्सलाता का हुक्म दिया है और नमाज कायम करो। नमाज पढ़ने के बारे में अल्लाह ताला ने बार बार कुरान पाक में ताकीद की है। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया था, फ़वल्ली वजहा का शतरल मस्जिदिल हराम। ये नमाज की तरफ हुक्म है। फ़वल्ली, पस आप फेरिए, वजहा का अपना चेहरा, शतरल मस्जिदिल हराम, मस्जिद हराम की तरफ, वहैसु मा कुंतुम, और तुम यहाँ भी हो, फ़वल्लु वुजूहकुम शतरहु, तो अपना चेहरा उसकी तरफ करो। यानी यहाँ भी हो, ये ना देखो कि इधर पता नहीं कहाँ मुँह करके नमाज पढ़नी है, कैसे पढ़नी है। सब मुसलमानों का किबला एक है, उस किबले की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ो। यानी उस किबले की तरफ नमाज पढ़ मुँह करके नमाज पढ़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। यानी यहाँ भी हो, नमाज पढ़ना लाजिम है। किसी भी मुल्क में हो, किसी भी जगह हो, हर जगह नमाज फ़र्ज़ है। सफ़र में हो, घर में हो, नमाज फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला मोमिनों को हुक्म दे रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए अहले ईमान, उरकाऊ, आमन उरकाऊ, रुकू करो, वसजुदू, और सजदा करो, वाबुदू रब्बकुम, और अपने परवरदिगार की इबादत करो, वफ़अलुल खैरा, और नेकी के काम करो, लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यानी ज़िंदगी और आखिरत में कामयाबी के लिए अल्लाह ताला मोमिनों को क्या हुक्म दे रहे हैं? उरकाऊ, रुकू करो, वसजुदू, और सजदा करो, वाबुदू रब्बकुम, और अपने परवरदिगार की इबादत करो। जब ये सब कुछ करोगे तो फिर क्या होगा? अगला काम क्या करना है? वफ़अलुल खैरा, और नेकी के काम करो। जब इन तमाम अहकामात पर अमल करोगे तो क्या होगा? लअल्लकुम तुफलिहून, कामयाबी हासिल हो जाएगी। यानी ज़िंदगी और आखिरत में कामयाबी के लिए सबसे बेहतरीन जो पहला अमली काम है वो नमाज है। कुरान पाक में कम व बेश 13 दफ़ा रुकू करने का हुक्म आया है और 92 दफ़ा सजदा का हुक्म आया है। जो लोग नमाज कायम करते हैं, नमाज को सही तरीके से पढ़ते हैं, उनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफिजून, वल्लज़ीना, और वो लोग, हुम अला सलातिहिम युहाफिजून, जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं। यानी मोमिन वो लोग हैं, कामयाब वो लोग हैं जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करते हैं। मज़ीद फरमाया, हाफिज़ू अलस सलावाती, अपनी नमाज़ों की हिफाजत करो, वस्सलातिल वुस्ता, और दरमियान वाली नमाज, वक़ूमू लिल्लाहि कानितीन, और अल्लाह के लिए फर्मा बरदार होकर खड़े हो जाओ। यानी तमाम नमाज़ों की, पांचों नमाज़ों की हिफाजत करो। अगर फ़र्ज़ नमाज़ों में देखते हैं तो सलातिल वुस्ता से असर की नमाज मुराद ली गई है। यानी पांचों नमाज़ों की फजीलत का अल्लाह ताला ने हुक्म देते हुए कहा है उनकी हिफाजत करो। हिफाजत करने से मुराद होता है उनमें कोई कमी बेशी ना करना। ये अल्लाह की तरफ से जो हमें अमानत है, हमने उसकी हिफाजत करनी है। उसकी हिफाजत करनी किस तरह से करनी है? 5 दफ़ा अल्लाह के सामने झुक कर नमाज पढ़ के, वक़ूमू लिल्लाहि, और अल्लाह के लिए फरमाबरदार होकर खड़े होना है। आगे मज़ीद अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जो शख्स नमाज पढ़ता है वो दुनिया आखिरत में किस तरह से कामयाबी हासिल करता है। अल्लाह ताला ऐसे ही मोमिनीन का जिक्र करते हुए फरमा रहे हैं, कद अफलाहा मन ज़क्काहा, जिसने पाकीज़गी इख्तियार कर ली है वो कामयाब हो गया है। वज़ाकर अस्मा रब्बिही, और उसने अपने रब का जिक्र किया, जिसने अपने रब का जिक्र किया, वसल्ला, और नमाज पढ़ ली। यानी कामयाब शख्स कौन सा है? कद अफलाहा मन ज़क्काहा व ज़करा अस्मा रब्बिही
فصلہ، جس نے نماز پڑھی ہے، اپنے رب کا ذکر کیا ہے، وہ دنیا آخرت میں کامیاب ہو گیا ہے۔ مزید اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نماز کا حکم دیتے ہوئے فرما رہے ہیں، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کیجئے، ان الصلاۃ، بے شک نماز، تنہا روکتی ہے، عن الفحشاء والمنکر، برائی اور بے حیائی سے۔ اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ جو شخص نماز پڑھتا ہے، اللہ کے حکم میں کسی قسم کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اقیم الصلاۃ، نماز قائم کریں۔ نماز اللہ کے قرب کا بہترین ذریعہ ہے، اللہ کے ساتھ گفتگو کا بہترین ذریعہ ہے، اللہ سے باتیں کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ جب ہم ان ذرائع کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم پھر کن چیزوں سے بچتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ خود ہی فرما رہے ہیں اقیم الصلاۃ، نماز قائم کیجئے، ان الصلاۃ، بے شک نماز، تنہا عن الفحشاء والمنکر، برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے۔ جب ہم نماز پڑھیں گے تو ہم برے کاموں سے بھی بچنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ نماز کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا، اللہ کی رضا حاصل کرنا۔ جب ہم اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھیں گے تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ہر اس کام سے بچیں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں، برائی کے کاموں سے بچیں، بے حیائی کے کاموں سے بچیں، اللہ کے قریب ہو جائیں، کیونکہ قریب ہونے کے لیے نماز ہی سب سے بہترین ذریعہ ہے۔ نماز ایک آسمانی تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اس پہ عمل کرنا ہے، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرنی ہے۔ اگر ہم اللہ کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں، نماز چھوڑتے ہیں، تو یہ قرآن پاک کے مطابق ہم مشرکین میں سے شامل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو شخص نماز چھوڑتا ہے وہ مشرکین میں کس طرح سے شامل ہوتا ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں منیبین الیہ، اللہ کی طرف رجوع کرو، واتقوہ، اور اس سے ڈرو، واقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرو، ولا تکون من المشرکین، اور مشرکین میں سے نہ ہونا۔ یعنی ہر مشکل کام میں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، ہر خوشی اور غمی کے کام میں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، واتقوہ، اور ہر وقت اللہ کا خوف ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے، واقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرنی چاہیے۔ اگر ہم نماز قائم نہیں کرتے، اللہ سے نہیں ڈرتے، اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ولا تکون من المشرکین، اور تم مشرکین میں سے نہ ہونا۔ اگر یعنی ہم یہ کام نہیں کرتے تو ہم نعوذ باللہ مشرکین میں سے شامل ہو جائیں گے۔ اور مشرکین، اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے بارے میں جہنم کی خوشخبری سنائی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے محفوظ رکھے۔ مزید اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تارک نماز جو ہے، نماز کو چھوڑنے والا جو ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور منافقین جو تھے وہ نماز کس طرح سے پڑھتے تھے؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے، قاموا کسالى، تو وہ سستی سے کھڑے ہوتے تھے، دل نہیں چاہتا تھا، صرف مسلمانوں کو دکھانے کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے تھے۔ قاموا کسالى یراؤن الناس، وہ لوگوں کو دکھاتے تھے، دکھلاوے کی نماز پڑھتے تھے۔ ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور اللہ کا ذکر کرتے تھے مگر بہت تھوڑا۔ ان لوگوں کو دکھانے کے لیے جو نماز بھی پڑھی جائے وہ منافقت میں شامل ہوگی۔ اور منافقین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جہنم کے نچلے ترین درجے پر ہوں گے۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ مزید اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فویل للمصلین، ایسے نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے ہیں، جو اپنی نمازوں کو بھول جاتے ہیں، باقی کاموں کو ترجیح دیتے ہیں اور نمازوں کو بھول جاتے ہیں، نمازوں میں سستی کرتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں اچھے اور سچے مسلمان بنائے، صحیح طور پر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے قیامت کے دن جو سب سے پہلا سوال ہر ایک سے کیا جائے گا وہ نماز کے بارے میں ہوگا۔ مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے، یعنی مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی چیز کیا ہے؟ نماز۔ جو جہنم میں ڈالے جائیں گے، جب ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں جہنم میں کیوں ڈالا گیا ہے، تو وہ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں کہ جہنمی کیا کہیں گے؟
لم نکو من المصلین، ہم نمازیں نہیں پڑھتے تھے، یعنی جو نماز چھوڑتا ہے ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب جہنم میں ان سے پوچھا جائے گا تو ان کا کیا جواب ہوگا؟ لم نکو من المصلین، ہم نمازیں نہیں پڑھتے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کی صحیح طور پر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج صرف میں نماز کے بارے میں جو احکام ہیں، نماز فرض ہونے کے بارے میں وہ بتا رہی ہوں۔ نیکسٹ انشاءاللہ پھر کسی دن نماز کے فرائض کے بارے میں اور نماز نہ پڑھنے کا جو عذاب ہے اس کو ڈیٹیل سے بتاؤں گی۔ ابھی تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس دعا پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو بھی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا، یعنی ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا، پکے اور سچے مسلمان بنانا اور اس طرح سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا جیسا کہ آپ کے پیغمبر نے حکم دیا ہے۔ صلو کما رأیتمونی صلی پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے، جس طرح پیغمبر نماز پڑھتے تھے اس طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمانا، اللہ کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔